اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پاکستان میں اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل انتونیو گوتریس کی آمد اور اقوام متحدہ کی جانب سے پاکستان کے لیے امداد کی فراہمی، میں سمجھتا ہوں کہ بین الاقوامی سطح پہ اس کی وجہ سے پاکستان کا وقار بہت بلند ہوا ہے اور عالمی برادری نے یہ محسوس کیا کہ پاکستان ایک اہم ترین ممالک میں شامل ہے، جس کی بنیاد پہ اقوام متحدہ کی جانب سے اس سیلاب کے موقع پہ سیلاب زدگان کے لیے اقوام متحدہ نے امداد فراہم کی اور عالمی برادری نے بھی بہت بڑھ چڑھ کر حصہ لیا اور الحمدللہ پاکستان میں بے بہا اس کی پذیرائی ہوئی۔ لوگوں نے بہت محسوس کیا کہ عالمی برادری زبانی طور پر نہیں، عملی طور پر پاکستان کی بقا اور سلامتی کی خواہاں ہے اور پاکستان کے لیے اپنا درد رکھتی ہے۔ اس موقع پر میں یہ بھی کہتا چلوں کہ دنیا کی تاریخ میں یہ ایک سنہرے حرفوں سے ان لمحات کو گنا جائے گا اور شمار کیا جائے گا کہ پاکستان میں موجودہ اقوام متحدہ کی سیکریٹری جنرل کی آمد سے پہلے یوں تو کئی اقوام متحدہ کے سیکریٹری جنرل رہے، جن میں اب کوفی عنان اور دیگر بے بہا سیکریٹری جنرل رہے، لیکن یہ اعزاز جو ہے موجودہ سیکریٹری جنرل کو حاصل ہوا۔ یہ جو کچھ ہوا یہ اتنی آسانی سے یا اسی طرح نہیں ہو گیا، دراصل اس کے پیچھے بڑی محنت رہی۔ اقوام متحدہ انسانی حقوق کی رپورٹس اور دیگر شعبوں کی آئے دن یا دہائیوں کے بعد اور پاکستان کے وزیر اعظم اور وفاقی وزیر خارجہ بلاول بھٹو زرداری کی کوششیں بھی اس میں شامل حال رہیں۔ آج جو پاکستان کی صورتحال سیلاب کی وجہ سے ہے، اس سے کئی خدشات جنم لے رہے ہیں اور بعض لوگ اسے سیاسی طور پر بھی نشانہ بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ جو سچائی ہوتی ہے وہ بہرحال سچائی ہے، اور سچائی یہی ہے کہ پاکستان کی عوام اس وقت سیلاب کی زد میں ہیں اور پاکستان کو بہت بڑا نقصان پہنچ رہا ہے، اور یہ نقصان کئی سالوں میں شاید پورا ہو سکے، لیکن ازالہ تو پھر بھی ممکن نہیں ہو سکے گا۔ عالمی برادری کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ اپنے طور پر بھی عالمی اداروں پر زور دے کہ پاکستان پر جو قرض ہے اسے معاف کیا جائے اور پاکستان کے لیے کچھ آسانیاں مہیا کی جائیں تاکہ سیلاب کی زد میں آنے والی پاکستان کی عوام کچھ حد تک آسودگی حاصل کر سکے اور اسے آنے والے دنوں میں اپنے آپ کو سرخرو ہونے کا موقع حاصل ہو سکے۔ میں انسانی حقوق کے دیگر اداروں سے بھی اس موقع پر کہوں گا کہ وہ بھی اس نقطۂ نظر کو، اس وقت کی اہمیت کو عام کریں تاکہ ملکی اور عالمی سطح پر لوگ اس سے روشناس بھی ہو سکیں، آگاہ بھی ہو سکیں
اور اس کی تقلید بھی کر سکیں، کیونکہ جب بھی کوئی بڑا کام ہوتا ہے اجتماعی کوششوں سے ہی ہوتا ہے، انفرادی طور پر تو نقطۂ آغاز ہوتا ہے۔ تو اس وقت پاکستان کے لیے جو لوگ نرم گوشہ رکھتے ہیں یا خیر سگالی کا جذبہ رکھتے ہیں، میں سمجھتا ہوں کہ وہ بڑے قابل قدر ہیں، اور میں انہیں خراج تحسین پیش کرتا ہوں اس موقع پر کہ وہ انسانیت کی بقا، انسانیت کی سلامتی، انسانیت کی بقا کے لیے فراخ دلانہ جذبہ رکھتے ہیں۔ میں ایک مرتبہ پھر اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ انہوں نے اس اہم ضرورت کو محسوس کیا اور پاکستان میں نہ صرف خود جو ہے انہوں نے حاضری دی، بلکہ اقوام متحدہ کی امداد بھی پاکستان کو فراہم کی۔ اب یہ اقوام متحدہ کے دیگر شعبوں کا کام ہے کہ وہ اسے مزید مؤثر بنانے کے لیے اپنے اپنے طور پر اقدام کریں۔ اس موقع پر چونکہ ہمارا آج جو اظہار خیال کا اہم موضوع ہے وہ ہے ہی یہی کہ پاکستان چونکہ سیلاب کی زد میں ہے، پاکستان کی عوام بے حد مشکلات میں مبتلا ہے، ایسے میں پہلے ان کو ریسکیو کرنے کے بعد امداد کی فراہمی اور آباد کاری یہ بڑے اہم مسائل ہیں، اور جو بیماریاں یہاں پھیل رہی ہیں ان کی روک تھام کے لیے اور مریضوں کی فیض یابی کے لیے فنڈ کی بھی ضرورت ہے۔ اور اس موقع پہ عالمی برادری خصوصاً دوست ممالک میں سمجھتا ہوں کہ ایک خیر سگالی کا اچھا جذبہ رکھتے ہیں، اور ان سے پھر میں یہی کہوں گا کہ وہ اپنے طور پہ بھرپور جو ہے مالی معاونت کریں، اور پاکستان میں ایسے ہر موقع پہ عالمی برادری کی جب کبھی ایسا دشوار کن مرحلہ آیا، جب کبھی ایسے کوئی مشکلات آئیں تو پاکستان نے بھی بڑھ چڑھ کر ان ممالک کے ساتھ حصہ لیا اور ان کی مدد کی۔ آج پاکستان اور پاکستان کی عوام خود متقاضی ہیں کہ ان کی مدد کی جائے، اور الحمدللہ بڑا اطمینان بھی ہوا کہ عالمی برادری نے بہت بڑھ چڑھ کر حصہ لیا، اور مجھے یقین ہے کہ اور مزید آئندہ اس سے زیادہ بھی بڑھ چڑھ کر اور حصہ بھی لے گی، اور پاکستان کے عوام کے دکھوں کے ازالے کے لیے ثابت قدم رہے گی۔ اس موقع پر یہ بھی میں بہت ضروری سمجھتا ہوں کہ ذکر کروں کہ پیس میشن کمیٹی انٹرنیشنل جہاں خدمات پیش کر رہی ہے، وہیں پاکستان کی افواج بھی آرمی چیف محترم قمر جاوید باجوہ کی ہدایت پر ریسکیو کرنے اور امدادی سامان اور عوام کے ساتھ ہمدردیوں میں شب و روز کوشاں ہیں، اور جو جذبہ اس وقت محسوس کیا جا رہا ہے پاکستان میں افواج نے جب بھی ایسا کوئی موقع آیا تو انہوں نے اپنا فرض ادا کیا، لیکن یہ اس مرتبہ میں سمجھتا ہوں بہت بڑا سانحہ ہے یہ، اور افواج پاکستان تو سرحدوں کے ساتھ ساتھ جب بھی کبھی اس طرح کی سانحات یا حادثات رونما ہوتے ہیں تو ان کی کوششیں ہوتی ہیں، اور بہت نمایاں طور پہ جو ہے افواج پاکستان اپنی خدمات پیش کر رہی ہے، اور آئی ایس پی آر ان خدمات کو منظر عام پر لانے اور اجاگر کرنے میں جو اپنا فریضہ ادا کر رہی ہے، میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی عوام کے لیے اس موقع پر بہت بڑا یہ دکھوں کا مرہم ہے، ہر دکھ کا مرہم ہے،
ان لوگوں کے لیے، اور یہ مرحلہ انشاءاللہ طے ہو جائے گا اور آبادکاری اور دیگر مراحل بھی بخوبی انجام پائیں گے۔ میں دعا گو بھی ہوں اور میری پوری ٹیم بھی ان مشکلات میں جہاں جہاں موجود ہے اپنی خدمات پیش کر رہی ہے، اور الحمدللہ لوگ اسے بہت زیادہ سراہ رہے ہیں اور سراہا جا رہا ہے ان کاموں کو۔ ہیومن رائٹس کا جیسا کہ امداد کی فراہمی کے سے زیادہ بڑا کام ہیومن رائٹس کا رپورٹس مرتب کرنا اور عالمی برادری تک ان رپورٹس کو پہنچانا، یہ اہم ذمہ داریوں میں شامل ہے۔ وہ اپنی اہم ذمہ داریاں پوری کر رہے ہیں۔ ہمارے کچھ ساتھی جو بہت زیادہ اس میں ہمہ وقت کوشاں ہیں، جن میں شاہد جاوید، ڈاکٹر طلحہ نسیم، اور مرتضیٰ غوری صاحب، حاجی نعیم صاحب، سلمان قاسم صاحب، غلام عباس صاحب، اقبال حیدر شاہین صاحب، محمد علیم صاحب، شہباز صاحب، اور ہمارے یوتھ کے سربراہ شایان اور دیگر ٹیم کے افراد قابل قدر ہیں، مبارکباد کے حقدار ہیں کہ وہ اپنا فریضہ بہت ذمہ داری کے ساتھ انجام دے رہے ہیں۔ جو کچھ پاکستان میں اصلاحات جلدی کے حوالے سے میں نے محسوس کیا، عزم، لوگوں میں حوصلہ، ہمت اور جدوجہد، کوششیں، یہ سب کار فرما رہیں۔ اسے دیکھتے ہوئے مجھے جی چاہ رہا ہے کہ میں بحیثیت چونکہ شاعر بھی ہوں اور خاکسار کو ڈاکٹر ذاکر حسین عادل کے نام سے پڑھا اور لکھا جاتا ہے، تو میں سمجھتا ہوں کہ اس موقع پہ کچھ اشعار اپنے پیش کرتا چلوں کہ ہم ڈوب کر ابھریں گے سمندر کی تہوں سے، ہاں اپنی ہی تہذیب کے منظر کی تہوں سے، یہ آدمی کی کاوش پہم پہ ہے موقوف، گوہر بھی نکل سکتا ہے پتھر کی تہوں سے۔ ہم ڈوب کر ابھریں گے سمندر کی تہوں سے، ہاں اپنی ہی تہذیب کے منظر کی تہوں سے، یہ آدمی کی کاوش پہم پہ ہے موقوف، گوہر بھی نکل سکتا ہے پتھر کی تہوں سے۔ ہم مضطرب اداس ہیں دیکھا کرے کوئی، یعنی کہ محو یاس ہیں دیکھا کرے کوئی، عزم سفر کی بات ہے ورنہ تو منزلیں قدموں کے آس پاس ہیں دیکھا کرے کوئی۔ زندگی وہ کسی کے کام آئے جیسے خوشبو کلی کے کام آئے، وہ دیا 400 کروڑ روشن دہر میں ہر کسی کے کام آئے، اصل ہے مقصد حیات عادل، آدمی آدمی کے کام آئے۔ میں چاہتا ہوں تجربوں سے اکتساب کروں، میری نگاہ میں ماضی ہے صرف حال نہیں، کسی کے کام ہی آنا ہے اصل کام عادل، ایک اپنے واسطے جینا کوئی کمال نہیں۔